احسان کر کے آگ سے بچ کے جنت میں داخل ہو جائے گا. بہت بڑے امام محدث اس حدیث کو بیان کرنے کے بعد کہتے ہیں بیٹیوں کی کفالت کا ثواب, غور سے سننا, بیٹیوں کی کفالت کا ثواب بیٹوں کی کفالت کے ثواب سے زیادہ ہے. بیٹیوں پہ خرچ کرنا, ان کی تربیت کرنا, ان کی کفالت کرنا, یہ اجر میں بیٹوں پر خرچ کرنے سے زیادہ ہے. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹوں کی کفالت کے بارے میں ایسی کوئی روایت ہم تک اللہ کے نبی کی نہیں پہنچی. آپ نے فرمایا جس کو بیٹے ملے اس کی کفالت کرے تو یہ بیٹے جہنم میں اور اس کے لیے آڑ بن جائیں گے, ایسی کوئی روایت یہ محدث کہتے ہیں ہم نے نہیں سنی. لیکن بیٹیوں کی روایت آئی ہے جو بیٹیوں میں آزمایا جائے, وہ صبر کرے, احسان کرے, تو یہ قیامت کے دن آگ سے پردہ بن جائیں گی. آئیے غور کرتے ہیں احسان کرنے والا کون ہے, اس احسان میں کیا کیا معانی چھپے ہیں. جو ان پر صبر کرے, ان کی ماں کو تانے نہ دے, ان کے نانکے کو تانے نہ دے, ان کو مارے پیٹے نہ, ان کے ساتھ برا سلوک نہ کرے, ان پہ صبر کرے, انہیں اچھا کھلائے, اچھا پہنائے, ان پہ خرچ کرے, ان کی شادی کرے, ان پہ خرچ کرے معروف طریقے سے. یہ نہیں بیٹی نے کہا ابا جان ڈش انٹینا گھر میں لگنا چاہیے, بیٹی میں حاضر ہوں, تیری بات کیسے موٹ رکھتا ہوں, گھر میں ڈش انٹینا بھی آ جائے, فلمیں بھی آ جائے, گانے بھی آ جائے, بدماشی بھی آ جائے, عیاشی بھی آ جائے. ہم اپنی بیٹیوں پہ بڑا خرچ کرتے ہیں, بڑی محبت کرتے ہیں. کیسے؟ میری بیٹی اب فرسٹ ایئر میں ہے تو میں نے انگلش کا ٹیوٹر گھر میں ارینج کیا ہوا ہے, وہ آتا ہے بیٹی کے کمرے میں داخل ہو جاتا ہے اور باہر خبردار کسی کو میں اندر جانے کی اجازت نہیں دیتی, کیونکہ میری بیٹی اس سے انگلش پڑھ رہی ہے, اس کی تعلیم اور پڑھائی کے درمیان کوئی خلل نہ ہو. گیٹ پہ لگ جاتا ہے اندر بیٹی ٹیوشن پڑھ رہی ہے اور یہ بھول جاتی ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا جہاں ایک لڑکا اور لڑکی اکٹھے ہوتے ہیں تیسرا شیطان ہوتا. وہ ٹیوٹر بن کے گھر میں آتا ہے, داماد بن کے نکل جاتا ہے. یہ بے غیرتوں کا عمل ہے, یہ بیٹی سے محبت نہیں, یہ بیٹی کے دشمنوں والا عمل ہے. آپ ایک غیر آدمی کے ساتھ اپنی بیٹی کو چھوڑ رہے ہیں, ڈیلی وہ دو دو گھنٹے بیٹھتے ہیں, آپ کو پتا نہیں وہ کیا پڑھ رہے ہیں یا برائی کے کس راستے پہ چل رہے ہیں. بیٹیوں پہ خرچ کیا جائے معروف طریقے سے, شریعت کی حدود کے اندر رہ کر, پھر ان کی شادی کرے, بیٹی کی نیک تربیت کرے, شادی کے وقت بھی نیکی کو سامنے رکھے, مسلمان مواحد مومن انسان سے شادی کرے, کسی مشرک سے, بے دین سے, بے نماز سے, حرام کمائی کرنے والے سے اپنی بیٹی کا نکاح نہ کرے, انہیں اچھے آداب سکھائے, ان کو اچھی رہائش دے, ان پہ شفقت کرے, ان کی کفالت کرے, ان کے ساتھ طرز عمل بہت اچھا اختیار کرے, ان کے بارے میں اللہ سے ڈرتا رہے. کیا معنی اللہ سے ڈرتا رہے؟ ایسے کالج میں اس کے ایڈمیشن کروائے جہاں کو ایجوکیشن ہو. اللہ سے ڈرتا رہے کیا معنی؟ اس کو زبردست موبائل بلوٹوتھ والا دے, کیمرے والا دے, اس کے کمرے کے اندر ڈش انٹینا ہو, اس کے کمرے کے اندر فلمیں, اس کے کمرے میں سیڈیاں, بے حیائی بدماشی عیاشی کے سارے سامان دے, اور جب وہ 18 سال کی ہو کر بھاگ جائے اور فون کر دے ابا جی میں تے آپ دا لب لیا ہے تسی خیر کراؤ, تو پھر مولوی صاحب کو تویت لکھ کے دے دیو, کڑی نس گئی واپس آ جائے. بے غیرت تو ہے جس نے ابتدا سے اس کی صحبت کو خراب کیا ہے, اس کی تربیت گندی کی ہے. ان کے بارے میں اللہ سے ڈرتا رہے. یہ نہیں آپ ڈیوٹی پر ہیں اور کزن آپ کی بیٹیوں سے گپے مار رہے ہیں, آپ آفس میں ہیں اور آپ کی بیٹیاں بہنوئیوں سے, دیوروں سے, جیٹھوں سے گپے چل رہی ہیں. اجی ہم اپنی بیٹی پہ بھرپور اعتماد کرتے ہیں, اعتماد کرتے ہوئے ہی ہم نے ان کو گاڑی دی ہے, ہماری بیٹی خود ڈرائیو کر کے جاتی ہے, خود آتی ہے, اور اگر کہیں اشارہ توڑ لے گی تو پولیس والے کے متھے نہیں لگنا پڑے گا, ٹائر پنچر ہو جائے گا تو کسی کی ہیلپ کی ضرورت نہیں ہوگی, ایکسیڈنٹ ہو جائے گا تو کوئی اس کو نہیں پکڑے گا. اللہ سے ڈرتے رہی اپنی بیٹیوں کے بارے میں,
کیا مطلب؟ ان کی وہ تربیت کرے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی. جو یہ سلوک کرے گا وہ احسان کر رہا ہے, اور جو بیٹیوں کے ساتھ احسان کرے گا وہ اللہ کی جنت میں داخل ہوگا. امام بخاری رحمہ اللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت نقل کرتے ہیں, انہوں نے بیان فرمایا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد, کوئی شخص ایسا نہیں کہ اس کے ہاں دو بیٹیاں ہو اور وہ دونوں جب تک اس کے ساتھ رہے یا وہ ان کے ساتھ رہے اور وہ احسان کرتا رہے, اللہ دو بیٹیاں دے, باپ نے اپنی بیٹیوں کو ساتھ رکھا ہوا ہے, ان کے ساتھ احسان کر رہا ہے, مگر یہ دونوں بیٹیاں اپنے باپ کو جنت میں ضرور داخل کروا دیں گی. دو بیٹوں کا ذکر ہم نے نہیں سنا. دو بیٹیاں, اگر کسی کو اللہ دو بیٹیاں دے دے, ان کے ساتھ نیک سلوک, نیک تربیت, اچھی کفالت, پیار کا حال, یہ نہیں مردے مردے ساری جائیداد پتر دے نال آ جائے. وہ دیکھو جی یہ تو بیٹا ہے نا, آخر میری جائیداد تھی, میرے باپ سے مجھے ملی, میں نے اپنی اولاد کو دے دی. اگر یہ جائیداد بیٹی کو دے دی جائے تو وہ تو پتہ ہے گھر چلی گی, ہماری جائیداد کسی اور کے گھر جائے گی. لہذا مرنے سے پہلے میں نے سارے مربع, پلاٹ, زمین, کوٹھی, مکان, دکانیں اپنے بیٹوں کے نام کر دیے ہیں. تو یاد کر لو, تم نے بیٹوں کے نام پراپرٹی نہیں کی ہے, اپنے نام جہنم کی آگ بک کر لی ہے. بیٹیوں کے ساتھ احسان کرتا رہے تو امام الانبیاء فرماتے ہیں کہ یہ دونوں بیٹیاں اس کو جنت میں داخل کروا دیں گے. مسند احمد میں ہے, امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جس شخص کی تین بیٹیاں ہو وہ انہیں جگہ فراہم کرے, ان پہ شفقت کرے, ان کی کفالت کرے, تو یقیناً تین بیٹیوں کے کفیل باپ پر اللہ جنت کو واجب کر دیتا ہے. سیدنا جابر نے عرض کی, امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اگر کسی کی دو بیٹیاں ہو, آپ نے تو تین کا فرمایا, اگر کسی کی تین نہیں دو بیٹیاں ہیں وہ دو کا خیال رکھ رہا ہے, تو آپ نے فرمایا اگر اس کی دو بیٹیاں ہو وہ دو کا اچھا خیال رکھے تو دو کی تربیت کرنے پر بھی اللہ جنت عطا فرما دے گا. مستقل احمد میں ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ وردہ سے روایت ہے, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کی تین بیٹیاں ہو وہ ان کی شدت, سختی اور خوشی پہ صبر کرے تو اللہ ان بیٹیوں پر اس کی شفقت کی وجہ سے اس کو جنت میں داخل فرما دے گا. جس کو یہ حدیث علم ہو وہ گھر میں بیٹی پیدا ہونے سے اپنے ماتھے پر بل ڈالے گا, وہ ناراض ہوگا. جسے یقین ہو فرمان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, ایک شخص نے کہا اے اللہ کے نبی اگر تین نہ ہو دو ہو, آپ نے فرمایا دو کی تربیت کرنے والا باپ, کفالت کرنے والا باپ وہ بھی جنت میں جائے گا. دوسرے نے کہا اللہ کے نبی اگر دو نہ ہو صرف ایک ہی بیٹی ہو, ایک ہی بیٹی ہو اس کا خیال رکھا جائے, تربیت کی جائے, کفالت کی جائے, پیار محبت کے سلوک ہو, فرمایا اگر ایک بیٹی بھی ہو ایک بیٹی کی وجہ سے بھی وہ اللہ کی جنت میں داخل ہوگا. یہ بیٹی اللہ کی رحمتیں ہیں, یہ اللہ کا فضل ہے, یہ اللہ کا انعام ہے, اس کو زحمت نہ بناؤ. ظالموں کی سوچ, گندے لوگوں کی سوچ, اپنے ذہن میں اس کو جگہ نہ دو. کیا خیال ہے کون ہے جس نے کلمہ بھی پڑھا ہو, مسلمان بھی ہو, اور اس کے دل میں یہ سوچ نہ پیدا ہوتی ہو کسی طرح میں محمد کریم کا پڑوسی بن جاؤں صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی ایسا بدنصیب ہے جو کہ میں نہیں بننا چاہتا؟ سارے کہیں گے ہم نبی کا پڑوس چاہتے ہیں. آئیے آئیے میں آپ کو حدیث رسول سناتا ہوں, نبی کا پڑوس کس کو ملے گا. امام مسلم نے سیدنا انس سے روایت کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من عال جاریتین حتی تبلغ جاء یوم القیامة انا وهو وضم اصابعه. اللہ اکبر,
جس نے دو لڑکیوں کی کفالت کی, دو بیٹیوں کی, جس نے اپنی دو بیٹیوں کی کفالت کی یہاں تک کہ وہ بالغ ہو گئی, یعنی ان کی شادی کر دی, بلوغت تک, بڑے ہونے تک ان کو سنبھالا, پالا پوسا. قیامت کے دن یہ آئے گا, میں اور یہ ایسے اکٹھے ہو جائیں گے, آپ نے اپنی انگلیوں کو ملا دیا. مسلمانوں, اگر دل میں خواہش ہے کہ امام الانبیاء کا پڑوس آپ کا ہاتھ جنت میں مل جائے, اور اس سے بڑا خوش نصیب اور کون ہو سکتا. ایک صحابی امام الانبیاء کے دروازے پر پانی لے کر آئے تھے آپ کی خدمت کے لیے, وضو کے لیے. آپ بڑے خوش ہوئے تھے اور خوش ہو کر فرمایا تھا, مانگ کیا مانگتا ہوں. امام الانبیاء کے صحابی نے کہا تھا, اللہ کے نبی ایک ہی چیز مانگتا ہوں, جیسے آپ کے دروازے پر یہاں کھڑا ہوں, جنت میں آپ کا پڑوس مل جائے. آپ نے کہا تھا کچھ اور مانگ لیں. کہا تھا کہ نہیں, اب مانگنے کے لیے کچھ رہ ہی نہیں گیا, ایک ہی دعا میں سب کچھ مانگ لیا. آپ نے کہا اچھا, کثرت سجود سے میری مدد کر, یعنی کثرت سے نفل پڑھ تاکہ اللہ تجھے یہ مقام عطا کر دے. اور یہاں نبی فرما رہے ہیں جو دو بیٹیوں کی تربیت اچھی کرے, کفالت کرے, ان کے ساتھ احسان کرے, وہ قیامت کے دن میرا ایسے پڑوسی بن جائے گا. بیٹیوں کے لیے اظہار کرنے والی ماں, اس کے لیے بھی اس دنیا میں رہتے ہوئے جنت کی خوشخبری. امام مسلم سیدہ عائشہ سے روایت نقل کرتے ہیں, انہوں نے فرمایا میرے ہاں ایک غریب عورت, مسکین سوالی عورت آئی, دو بیٹیاں اس کے ساتھ تھی. اس نے مجھ سے سوال کیا, میں نے 3 کھجوریں اس کو دی. اس نے ایک کھجور ایک بیٹی کے منہ میں دے دی, دوسری کھجور دوسری بیٹی کے, اب تیسری بچ گئی تھی. اس نے وہ کھجور اٹھائی اپنے منہ کی طرف لے جانے کے لیے, اس کی دونوں چھوٹی بیٹیوں نے اپنی کھجور تو جلدی جلدی کھا لی, پھر ماں کی طرف دیکھنے لگ گئی. ماں ماں ٹھنڈیاں چھاوا, خوش نصیب ہے وہ جن کو ماں, جن کو اپنی ماں کی خدمت کرنے کا موقع مل جائے. خوش نصیب ہے وہ جس نے ماں کی خدمت کر کے جنت کما لی, بد نصیب ہے وہ جس نے بیوی کی وجہ سے ماں کو ناراض کر دیا. ارے ایک نہیں, سینکڑوں بیویاں مل سکتی ہیں, ایک مرے دوسری, دوسری مرے تیسری, ایک کو طلاق دو دوسری, بیویاں مل سکتی ہیں, ماں نہیں مل سکتی. ماں چیز ہی ایسی ہے, ایک کھجور اس کے منہ میں, ایک کھجور دوسری کے منہ میں, تیسری ماں نے اپنے منہ کے لیے اٹھائی, بیٹیوں کی نظر ماں کے چہرے